السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله کی شان، سیب دل کی حفاظت کرتا ہے اور خون کو جمنے نہیں دیتا. امرود پیٹ کو صاف کرتا ہے. کیلا ہڈی مضبوط کرتا ہے اور بلڈ پریشر کنٹرول کرتا ہے. لیمو بلڈ پریشر کنٹرول کرتا ہے اور جلد کو صاف رکھتا ہے. آم یاداشت کو اچھا کرتا ہے. انگور گردے کی پتھری نہیں ہونے دیتا. مالٹا جسم میں بیماری کے خلاف دفاعی نظام کو بہتر کرتا ہے. تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ سبحان اللہ. جزاک اللہ خیر. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجئے اور آگے شیئر کر دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.